अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप किस शहर से ताल्लुक़ रखते हैं और मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको पाकिस्तानी ड्रामों की कहानियाँ पसंद हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज हम बात करेंगे एक खूबसूरत ड्रामे सरदार की, जिसमें मोहब्बत, गुरूर और कुर्बानी की कहानी दिखाई गई है। आइए शुरू करते हैं इस दिलचस्प दास्तान को। कहानी एक बहादुर और बाअसर नौजवान सरदार के गिर्द घूमती है। वो अपने ख़ानदान और इलाके में बहुत इज्जत रखता है। उसकी शख्सियत मजबूत और फैसलाकुन है, लेकिन उसके दिल में एक खालीपन भी मौजूद है। वो हमेशा अपने असूलों पर चलता है और किसी के सामने झुकना नहीं जानता। लोग उससे डरते भी हैं और उसका एहतराम भी करते हैं, मगर उसकी ज़िंदगी अभी बदलने वाली होती है। पैराग्राफ 3। दूसरी तरफ एक मासूम और बावकार लड़की की कहानी शुरू होती है। वो नर्म दिल और समझदार होती है। उसका ख्वाब एक सादा मगर खुशहाल ज़िंदगी गुजारना है। वो हमेशा दूसरों की मदद करने की कोशिश करती है। लोग उसकी सादगी और अच्छे अखलाक की तारीफ़ करते हैं। उसके वालिदैन उस पर बहुत फ़ख्र करते हैं, लेकिन किस्मत ने उसके लिए कुछ और लिख रखा होता है, और यही किस्मत उसे सरदार के रास्ते में ले आती है। पहली मुलाकात अचानक और गैर मुतवक्के होती है। दोनों एक दूसरे को देखकर हैरान रह जाते हैं। सरदार को उस लड़की की आंखों में एक राज नज़र आता है और लड़की को उसके अंदाज में एक अजीब सा गरूर महसूस होता है। ये मुलाकात चंद लम्हों की होती है, लेकिन दोनों के दिल में एक हल्की सी हलचल पैदा कर देती है। वो एक दूसरे को भूलने की कोशिश करते हैं, मगर तकदीर उन्हें बार बार करीब लाती है। वक्त गुजरता है और उनकी मुलाकातें बढ़ने लगती हैं। सरदार को महसूस होता है कि उसके दिल में तब्दीली आ रही है। वो जो हमेशा सख्त मिजाज था, अब नर्म रवैया इख्तियार करने लगा है। लड़की भी उसकी शख्सियत को समझने लगती है। उसे मालूम होता है कि उसके सख्त लहजे के पीछे एक दर्द छुपा है। ये एहसास आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत में बदलने लगता है, लेकिन दोनों अभी इस बात को मानने से डरते हैं। इधर ख़ानदान वालों को ये क़ुर्बत पसंद नहीं आती। वो इस रिश्ते को कबूल करने के लिए तैयार नहीं होते। सरदार के घर वाले उसके लिए और ख्वाब देख रहे होते हैं, जबकि लड़की के घर वाले भी परेशान हो जाते हैं। ये इख्तिलाफ आहिस्ता आहिस्ता एक बड़े मसले में बदल जाता है। मोहब्बत और ख़ानदान के दरमियान कशमकश शुरू हो जाती है। दोनों अपने दिल और ज़िम्मेदारियों के दरमियान फंस जाते हैं और कहानी मज़ीद पेचीदा हो जाती है। सरदार पहली बार अपने दिल की बात समझता है। उसे एहसास होता है कि वो वाकई मोहब्बत कर बैठा है। वो लड़की के बग़ैर ज़िंदगी का तसव्वुर नहीं कर सकता, लेकिन उसके गुरूर और ख़ानदान की इज़्ज़त भी अहम होती है। वो अंदर ही अंदर एक जंग लड़ रहा होता है। एक तरफ दिल की आवाज़ है और दूसरी तरफ ख़ानदान की तवक्कुआत। ये फ़ैसला उसकी ज़िंदगी बदल सकता है। लड़की भी इसी कशमकश से गुज़र रही होती है। वो अपने वालिदैन की खुशी को सबसे अहम समझती है, लेकिन सरदार के लिए उसके दिल में जगह बन चुकी होती है। वो दुआ करती है कि कोई रास्ता निकल आए, ताकि मोहब्बत भी बच जाए और ख़ानदान भी नाराज़ ना हो। उसके दिल में उम्मीद अभी बाकी होती है, मगर हालात उसके ख़िलाफ़ होते जा रहे होते हैं और आजमाइश मज़ीद सख्त हो रही होती है। एक दिन हालात अचानक बहुत ख़राब हो जाते हैं। ख़ानदान के दरमियान शदीद इख्तिलाफ़ पैदा हो जाता है। बात इज़्ज़त और अना तक पहुँच जाती है। सरदार को एक मुश्किल फ़ैसला करना पड़ता है। वो सबके सामने खड़ा हो जाता है और पहली बार अपने दिल की बात कहता है। ये लम्हा सबके लिए हैरान कुन होता है और कहानी एक नए मोड़ पर आ जाती है। ये एतराफ़ सुनकर सब हैरान रह जाते हैं। कुछ लोग इसकी हिमायत करते हैं, जबकि कुछ सख्त मुखालिफत करते हैं। घर में माहौल बहुत कशीदा हो जाता है। लड़की भी इस सब से खौफज़दा हो जाती है, लेकिन सरदार अपने फ़ैसले पर कायम रहता है। वो साबित करना चाहता है कि उसकी मोहब्बत सच्ची है और वो किसी से नहीं डरता। वक्त के साथ हालात मज़ीद मुश्किल होते जाते हैं। दोनों को एक दूसरे से दूर करने की कोशिश की जाती है। गलतफहमियां पैदा की जाती हैं और कई रुकावटें उनके रास्ते में आती हैं, लेकिन मोहब्बत की ताकत उन्हें हिम्मत देती है। वो एक दूसरे पर एतमाद करते हैं। ये एतमाद ही उनका सबसे बड़ा सहारा बन जाता है और उम्मीद की रोशनी बरकरार रहती है। एक मौका ऐसा भी आता है जब दोनों को जुदा होना पड़ता है। ये लम्हा बहुत तकलीफ़देह होता है।
سردار پہلی بار اپنی بے بسی محسوس کرتا ہے اور لڑکی کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ٹوٹ جاتا ہے۔ وہ وعدہ کرتا ہے کہ ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ لڑکی بھی اس وعدے پر یقین رکھتی ہے۔ دونوں جدا تو ہو جاتے ہیں مگر دلوں کا رشتہ قائم رہتا ہے۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد حالات بدلنے لگتے ہیں۔ لوگوں کو ان کی محبت کی سچائی نظر آنے لگتی ہے۔ سردار کی قربانیاں سب کو متاثر کرتی ہیں۔ وہ ثابت کر دیتا ہے کہ وہ صرف ضدی نہیں بلکہ ایک ذمہ دار اور سچا انسان بھی ہے۔ یہ تبدیلی آہستہ آہستہ سب کے دل نرم کر دیتی ہے۔ امید کی کرن دوبارہ روشن ہو جاتی ہے اور کہانی مثبت رخ اختیار کرتی ہے۔ لڑکی بھی اپنی مضبوطی دکھاتی ہے۔ وہ صبر اور حوصلے سے ہر مشکل کا سامنا کرتی ہے۔ اس کی سچائی اور خلوص سب کو متاثر کرتے ہیں۔ لوگ سمجھنے لگتے ہیں کہ یہ محبت غلط نہیں بلکہ یہ خوبصورت رشتہ ہے۔ یہ احساس خاندان والوں کے دل بدل دیتا ہے۔ نفرت کی جگہ سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے اور فاصلوں میں کمی آنے لگتی ہے۔ آخر کار ایک دن ایسا آتا ہے جب سب اکٹھے بیٹھتے ہیں۔ مسائل کو سمجھنے کی کوشش کی جاتی ہے، دل کی باتیں سامنے آتی ہیں اور کئی غلط فہمیاں دور ہو جاتی ہیں۔ سردار اور لڑکی دونوں خاموشی سے یہ سب سنتے ہیں۔ ان کے دل میں امید اور خوف دونوں ہوتے ہیں۔ یہ لمحہ ان کی قسمت کا فیصلہ کرنے والا ہوتا ہے اور سب کی نظریں انہی پر ہوتی ہیں۔ گھر کے بزرگ آخر کار ایک اہم فیصلہ کرتے ہیں۔ وہ دونوں کی محبت کو قبول کرنے پر غور کرتے ہیں۔ سردار کے رویے اور قربانیوں نے سب کو متاثر کیا ہوتا ہے۔ لڑکی کی سچائی بھی سب کے دل جیت لیتی ہے۔ آہستہ آہستہ ماحول نرم پڑنے لگتا ہے۔ نفرت کی جگہ سمجھ اور احترام پیدا ہوتا ہے۔ یہ لمحہ امید سے بھرپور ہوتا ہے اور دونوں کی آنکھوں میں خوشی جھلکنے لگتی ہے۔ قبولیت کی خبر سن کر دونوں حیران رہ جاتے ہیں۔ سردار پہلی بار سکون محسوس کرتا ہے۔ لڑکی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ جاتے ہیں۔ یہ لمحہ ان کی لمبی آزمائش کا اختتام ہوتا ہے۔ محبت نے آخر کار اپنی طاقت دکھا دی ہوتی ہے۔ خاندان بھی اب اس خوشی میں شامل ہو جاتا ہے۔ دلوں کے فاصلے ختم ہونے لگتے ہیں اور ایک نئی شروعات کا وقت آ جاتا ہے۔ گھر میں خوشیوں کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ ہر طرف مسکراہٹیں اور دعائیں ہوتی ہیں۔ سردار اور لڑکی دونوں شکر ادا کرتے ہیں کہ ان کی محبت کو منزل مل گئی ہے۔ یہ سفر آسان نہیں تھا لیکن ہر مشکل نے انہیں مضبوط بنایا۔ ان کا رشتہ پہلے سے زیادہ گہرا ہو چکا ہوتا ہے اور سب خوشی سے اس لمحے کا انتظار کرتے ہیں۔ نکاح کا دن آتا ہے تو ماحول بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ رشتہ دار اور دوست سب جمع ہوتے ہیں۔ دعاؤں اور خوشیوں کی گونج سنائی دیتی ہے۔ سردار پہلی بار اتنا خوش نظر آتا ہے۔ لڑکی بھی خوشی سے دمک رہی ہوتی ہے۔ یہ لمحہ دونوں کی زندگی کا سب سے خاص لمحہ ہوتا ہے۔ ان کی محبت کو آخرکار منزل مل جاتی ہے اور سب اس خوشی میں شریک ہوتے ہیں۔ نئی زندگی کا آغاز امیدوں سے بھرپور ہوتا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کا سہارا بننے کا وعدہ کرتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ زندگی میں مشکلات آئیں گی لیکن اب وہ اکیلے نہیں ہیں۔ ان کا اعتماد اور محبت ان کی طاقت ہے۔ خاندان بھی اب ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ یہ اتحاد ان کی زندگی کو مزید خوبصورت بنا دیتا ہے اور خوشیوں کا سفر جاری رہتا ہے۔ نکاح کے بعد سردار اور اس کی بیوی کی زندگی ایک نئی سمت میں شروع ہوتی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو پہلے سے زیادہ سمجھنے لگتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ محبت صرف خوشیوں کا نام نہیں بلکہ صبر اور قربانی کا بھی نام ہے۔ سردار اپنی ذمہ داریوں کو اور بہتر طریقے سے نبھانے لگتا ہے اور اس کی بیوی ہر قدم پر اس کا ساتھ دیتی ہے۔ ان کا رشتہ دن بدن مضبوط ہوتا جاتا ہے اور دونوں ایک دوسرے کے لیے طاقت بن جاتے ہیں۔ لیکن زندگی ہمیشہ آسان نہیں ہوتی۔ کچھ لوگ اب بھی ان کی خوشی سے خوش نہیں ہوتے۔ وہ دوبارہ مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سردار کو کئی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے مگر اب وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکا ہوتا ہے۔ اس کی بیوی بھی اس کے ساتھ کھڑی رہتی ہے۔ دونوں مل کر ہر مشکل کا مقابلہ کرتے ہیں اور ہمت نہیں ہارتے۔ ایک دن ایسا آتا ہے جب سردار کو بڑا امتحان دینا پڑتا ہے۔ اس کے دشمن اس کے خلاف سازش کرتے ہیں۔ وہ اس کی عزت اور مقام کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ یہ خبر سن کر پورا خاندان پریشان ہو جاتا ہے لیکن سردار ہمت سے کام لیتا ہے۔ وہ سچائی کے ساتھ کھڑا رہنے کا فیصلہ کرتا ہے اور اپنی بیوی کو یقین دلاتا ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔
یہی اعتماد انہیں مضبوط رکھتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ڈرامہ سردار کی خوبصورت کہانی، جس میں محبت، صبر اور قربانی کا پیغام دیا گیا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ یہ ویڈیو کس شہر سے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ حافظ، اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔